الحدید، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اللہ کی تسبیح کرتی ہے ہر چیز جو آسمانوں اور زمین میں ہے، اور وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ آسمانوں اور زمین کی سلطنت اسی کی ہے، وہ جلاتا ہے اور مارتا ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وہی اول بھی ہے اور آخر بھی، اور ظاہر بھی ہے اور باطن بھی، اور وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا 6 دنوں میں، پھر وہ عرش پر متمکن ہوا۔ وہ جانتا ہے جو کچھ زمین کے اندر جاتا ہے اور جو کچھ اس سے نکلتا ہے، اور جو کچھ آسمان سے اترتا ہے اور جو کچھ اس میں چڑھتا ہے، اور وہ تمہارے ساتھ ہے جہاں بھی تم ہو، اور اللہ دیکھتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ آسمانوں اور زمین کی سلطنت اسی کی ہے، اور اللہ ہی کی طرف لوٹتے ہیں سارے امور۔ وہ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور وہ دل کی باتوں کو جانتا ہے۔ ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر، اور خرچ کرو اس چیز میں سے جس میں اس نے تم کو امین بنایا ہے۔ بس جو لوگ تم میں سے ایمان لائیں اور خرچ کریں، ان کے لیے بڑا اجر ہے۔ اور تم کو کیا ہوا کہ تم اللہ پر ایمان نہیں لاتے، حالانکہ رسول تم کو بلا رہا ہے کہ اپنے رب پر ایمان لاؤ، اور وہ تم سے عہد لے چکا ہے اگر تم مومن ہو۔ وہی ہے جو اپنے بندے پر واضح آیتیں اتارتا ہے تاکہ تم کو تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے آئے، اور اللہ تمہارے اوپر نرمی کرنے والا ہے، مہربان ہے۔ اور تم کو کیا ہوا کہ تم اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، حالانکہ سب آسمان اور زمین آخر میں اللہ ہی کا رہ جائے گا۔ تم میں سے جو لوگ فتح کے بعد خرچ کریں اور لڑیں، وہ ان لوگوں کے برابر نہیں ہو سکتے جنہوں نے فتح سے پہلے خرچ کیا اور لڑے، اور اللہ نے سب سے بھلائی کا وعدہ کیا ہے۔ اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ کون ہے جو اللہ کو قرض دے اچھا قرض کہ وہ اس کو اس کے لیے بڑھائے، اور اس کے لیے با عزت اجر ہے۔ جس دن تم مومن مردوں اور مومن عورتوں کو دیکھو گے کہ ان کی روشنی ان کے آگے اور ان کے دائیں چل رہی ہوگی، آج کے دن تم کو خوشخبری ہے باغوں کی جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، یہ بڑی کامیابی ہے۔ جس دن منافق مرد اور منافق عورتیں ایمان والوں سے کہیں گے کہ ہمیں موقع دو کہ ہم بھی تمہاری روشنی سے کچھ فائدہ اٹھا لیں، کہا جائے گا کہ تم اپنے پیچھے لوٹ جاؤ، پھر روشنی تلاش کرو۔ پھر ان کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی جس میں ایک دروازہ ہوگا، اس کے اندر کی طرف رحمت ہوگی اور اس کے باہر کی طرف عذاب ہوگا۔ وہ ان کو پکاریں گے، کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے؟ وہ کہیں گے کہ ہاں، مگر تم نے اپنے آپ کو فتنے میں ڈالا اور راہ دیکھتے رہے اور شک میں پڑے رہے، اور جھوٹی امیدوں نے تم کو دھوکے میں رکھا، یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ گیا اور دھوکے باز نے تم کو اللہ کے معاملے میں دھوکا دیا۔ پس آج نہ تم سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا اور نہ ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا۔ تمہارا ٹھکانہ آگ ہے، وہی تمہاری رفیق ہے، اور وہ برا ٹھکانہ ہے۔ کیا ایمان والوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کی نصیحت کے آگے جھک جائیں، اور اس حق کے آگے جو نازل ہو چکا ہے، اور وہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جن کو پہلے کتاب دی گئی تھی، پھر ان پر لمبی مدت گزر گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے، اور ان میں سے اکثر لوگ نافرمان ہیں۔ جان لو کہ اللہ زمین کو زندگی دیتا ہے اس کی موت کے بعد، ہم نے تمہارے لیے نشانیاں بیان کر دی ہیں تاکہ تم سمجھو۔
بے شک صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کو قرض دیا اچھا قرض تو ان کے لیے بڑھایا جائے گا اور ان کے لیے باعزت اجر ہے, اور جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر وہی لوگ اپنے رب کے نزدیک صدیق اور شہید ہیں, ان کے لیے ان کا اجر اور ان کی روشنی ہے, اور جن لوگوں نے انکار کیا اور ہماری آیتوں کو چھٹلایا وہ دوزخ کے لوگ ہیں. جان لو کہ دنیا کی زندگی اس کے سوا کچھ نہیں کہ کھیل اور تماشا ہے, اور زینت اور باہمی فخر اور مال اور اولاد میں ایک دوسرے سے بڑھنے کی کوشش کرنا, جیسے کہ بارش کہ اس کی پیداوار کسانوں کو اچھی معلوم ہوتی ہے, پھر وہ خشک ہو جاتی ہے, پھر تو اس کو زرد دیکھتا ہے, پھر وہ ریزہ ریزہ ہو جاتی ہے, اور آخرت میں سخت عذاب ہے اور اللہ کی طرف سے معافی اور رضا مندی بھی, اور دنیا کی زندگی دھوکے کی پونجی کے سوا اور کچھ نہیں. دوڑو اپنے رب کی معافی کی طرف اور ایسی جنت کی طرف جس کی وسعت آسمان اور زمین کی وسعت کے برابر ہے, وہ ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں. یہ اللہ کا فضل ہے, وہ اس کو دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے, اور اللہ بڑا فضل والا ہے. کوئی مصیبت نہ زمین میں آتی ہے اور نہ تمہاری جانوں میں, مگر وہ ایک کتاب میں لکھی ہوئی ہے اس سے پہلے کہ ہم اس کو پیدا کریں. بے شک یہ اللہ کے لیے آسان ہے تاکہ تم غم نہ کرو اس پر جو تم سے کھویا گیا, اور نہ اس چیز پر فخر کرو جو اس نے تم کو دیا, اور اللہ اترانے والے فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا, جو کہ بخل کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی بخل کی تعلیم دیتے ہیں. اور جو شخص اعراض کرے گا تو اللہ بے نیاز ہے, خوبیوں والا ہے. ہم نے اپنے رسولوں کو نشانیوں کے ساتھ بھیجا اور ان کے ساتھ اتارا کتاب اور ترازو تاکہ لوگ انصاف پر قائم ہوں, اور ہم نے لوہا اتارا جس میں بڑی قوت ہے اور لوگوں کے لیے فائدے ہیں, اور تاکہ اللہ جان لے کہ کون اس کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے بن دیکھے. بے شک اللہ طاقت والا زبردست ہے. اور ہم نے نوح کو اور ابراہیم کو بھیجا, اور ان کی اولاد میں ہم نے پیغمبری اور کتاب رکھ دی, پھر ان میں سے کوئی راہ پر ہے اور ان میں سے بہت سے نافرمان ہیں, پھر انہی کے نقش قدم پر ہم نے اپنے رسول بھیجے, اور انہی کے نقش قدم پر عیسیٰ بن مریم کو بھیجا, اور ہم نے اس کو انجیل دی, اور جن لوگوں نے اس کی پیروی کی ہم نے ان کے دلوں میں شفقت اور رحمت رکھ دی, اور رہبانیت کو انہوں نے خود ایجاد کیا ہے, ہم نے اس کو ان پر نہیں لکھا تھا, مگر انہوں نے اللہ کی رضا مندی کے لیے اس کو اختیار کر لیا, پھر انہوں نے اس کی پوری رعایت نہ کی. بس ان میں سے جو لوگ ایمان لائے ان کو ہم نے ان کا اجر دیا, اور ان میں سے اکثر لوگ نافرمان ہیں. اے ایمان والوں, اللہ سے ڈرو اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ, اللہ تم کو اپنی رحمت سے دو حصے عطا کرے گا, اور تم کو روشنی عطا کرے گا جس کو لے کر تم چلو گے, اور تم کو بخش دے گا, اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. تاکہ اہل کتاب جان لیں کہ وہ اللہ کے فضل میں سے کسی چیز پر اختیار نہیں رکھتے, اور یہ کہ فضل اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے, اور اللہ بڑے فضل والا ہے.